بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے آپ سب لوگ, مائی ویور, مائی سبسکرائبرز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. تو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس دلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کراس سٹچ کارنر پیٹرن کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. نیو ڈیزائنز ہیں, نیو اسٹائلز ہیں, کارنر پیٹرن کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشنز ہیں. میں آپ کو آؤٹ لائن اسٹائل, فلاور پیٹرن کے ڈیزائنس, یہ بہت خوبصورت سے انداز کے ساتھ کارنر کے شیپ میں ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ آپ اپنے ٹیبلز کورز پر, نیپکن کورز پر خوبصورت سے انداز کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں. لائٹ اینڈ ڈارک کلر کمبینیشن میں امبرائڈری کی بہت زبردست کلیکشن ہے. سو فرینڈ, آپ لی دینے ضرور ٹرائی کیجیے گا. فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نیو بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراس سٹچ کارنر پیٹرن ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کے ہمارے نیو ڈیزائن اور نیو اسٹائل کیسے لگے. سر, ڈیزائن کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈ, آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کمنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. تو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نیو کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈ, اگر آپ کراس سٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامرس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں. یہ آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. سو فرینڈ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز. اللہ حافظ.